قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. میرے رب نے فرمایا اے محبوب نے فرما دے اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو. کس سے؟ اللہ سے. اگر تم اللہ کی ذات سے محبت کرنا چاہتے ہو, اگر اللہ کے ساتھ محبت کا رشتہ جوڑنا چاہتے ہو, اگر اللہ کے ساتھ محبت کا تعلق قائم کرنا چاہتے ہو, فتبعونی یحببکم اللہ, تو آؤ اتباع مصطفیٰ کی کرو, اطاعت مصطفیٰ کی کرو, مصطفیٰ کی محبت میں مست ہو جاؤ, مصطفیٰ کی محبت میں فنا ہو جاؤ, تم تیرے مصطفیٰ پہ پہنچو, مصطفیٰ کی اتباع کرو, اطاعت کرو, مصطفیٰ کی محبت میں فنا ہو جاؤ, رب کائنات خود تم سے محبت کرنے لگ جائے گا. سبحان اللہ, اللہ اکبر, یا رسول اللہ, یا عیسیٰ, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد. تو اس آیۃ مبارکہ میں اللہ نے کیا راز سمجھایا ہے؟ اگر اللہ کے قریب ہونا چاہتے ہو تو محمد مصطفیٰ کے قریب, محبوب کے قریب ہو جاؤ. راز سمجھ آیا کہ ایمان محبت مصطفیٰ کا نام ہے. اب آئیے حدیث پاک کی طرف, اور یہ حدیث مبارکہ معروف ہے. اس حدیث مبارکہ کو امام بخاری صحیح بخاری میں لائے, امام مسلم صحیح مسلم میں لائے, متفق علیہ حدیث پاک. تاجدار کائنات نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والده وولده والناس اجمعین. پیارے آقا فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا. ارے انسانوں, تم میں سے کوئی فرد اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جہاں تک کہ اپنے والدین سے بڑھ کر, بیوی بچوں سے بڑھ کر, اور کائنات کی ہر شے سے بڑھ کر مجھ محمد مصطفیٰ سے محبت رکھ لو. سبحان اللہ. تو اب شک و شبہ سب کا دور ہو گیا. قرآن و حدیث نے یہ نقطہ سمجھا دیا, ایمان سارے کا سارا محبت مصطفیٰ کا نام ہے. سبحان اللہ. اب اینڈ تک سارے کا جملہ بولیں گے, ایمان سارے کا سارا محبت مصطفیٰ کا نام, ایمان سارے کا سارا نسبت مصطفیٰ کا نام, ایمان سارے کا سارا غلامی ہے مصطفیٰ کا, مصطفیٰ کا نام ہے. اور سنتے جاؤ, وہ محبت مصطفیٰ جس کو ایمان کہتے ہیں, اللہ, وہ محبت مصطفیٰ جس کو ایمان ایمان کہتے ہیں. آگے اب رسول اللہ سے سوال کریں, سونے آقا آپ کی یہ محبت ملتی کیسے؟ پیارے محبوب, آپ کی یہ محبت ہمیں ملتی کیسے ہے؟ تو رسول اللہ کا جواب آتا ہے, ارے میری محبت پانے والو, جب تک تمہارے سینے میں حسن اور حسین کی محبت نہ ہوگی تب تک تمہارے سینے میں محمد مصطفیٰ. سبحان, سبحان. پیارے آقا نے ارشاد فرمایا من احب الحسن والحسین فقد احبنی من احبنی فقد احب اللہ من احب اللہ ادخلہ الجنہ. تاجدار کائنات, اگر تم اللہ کی محبت کو پانا چاہتے ہو تو محبت مصطفیٰ کو پاؤ, اگر اللہ کی محبت کو پانا چاہتے ہو قل ان کنتم تحبون اللہ, تو محبت مصطفیٰ کو سینے میں سجاؤ. اور اگر محبت مصطفیٰ کو سینے میں جاگوسی کرنا چاہتے ہو, بسانا چاہتے ہو, تو تیرے حسن اور حسین پہ پہنچو جس کے سینے
मोहब्बत हसनैन है उसी के सीने में मोहब्बत मुस्तफा है, और जिसके सीने में मोहब्बत मुस्तफा है उसी के सीने में मोहब्बत खुदा है। अल्लाह सुभान अल्लाह।